अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू मैरिज टाइम। उम्मीद है आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और ज़िंदगी को भरपूर तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, एक और खूबसूरत दिन, एक और खूबसूरत सुबह, और मैंने सोचा कि क्यों ना इस नई और खूबसूरत सुबह का आगाज़ एक खूबसूरत से नाश्ते के साथ किया जाए। मैंने अपने बेटे जान के साथ मिलकर प्लान बनाया और हम दोनों निकल पड़े जी नाश्ता करने के लिए। बैकग्राउंड में आप व्लॉग में देखेंगे कि आज मैंने इस खूबसूरत सुबह का आगाज़ किस तरह से अपने बेटे के साथ किया, और आज मैं आपके साथ इसी से रिलेटेड बात करना चाहूँगी कि हम बीइंग मदर्स, हम अपने आप को इतनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में, इतने कामों में उलझा देते हैं कि जो रियल काम है, जो हमने अपने बच्चों के साथ करना है, वो हम अक्सर भूल जाते हैं। आज इसी टॉपिक पर मैं आपसे बात करूंगी। लेट्स गेट स्टार्टेड विद टुडेज वीडियो। सबसे पहले तो इन माय पॉइंट ऑफ व्यू हम लोगों ने तरबियत का जो है ना, बहुत, मुझे लगता है कि हम उसको बहुत गलत उसका मीनिंग लेते हैं। हम समझते हैं कि तरबियत करना ये है बच्चे को कह देना कि ये करो और मना करते रहना, ये ना करो, ये ना करो, ये ना करो, ये ना करो। आप अगर सारा दिन में नोटिस करें ना, आप खुद एक दिन, आज का दिन आप खामोशी से बस नोटिस करें इस बात को कि जब जब आप अपने बच्चों को कहती हैं नो, नहीं, ये नहीं करना, ठीक है, कितनी टाइम्स आज आपने उसको ना बोला और कितने टाइम आपने उसके साथ एग्री किया कि यस यू कैन डू इट, या उसने जो किया यू वर हैविंग नो प्रॉब्लम विद दैट। सो आज आपने कॉन्शियसली इस चीज़ को नोटिस करना है कि आप कितनी बार अपने बच्चे को नो कह रही हैं, और आप देखेंगे बाय द एंड ऑफ द डे कि आपने ज़्यादातर चीज़ों में अपने बच्चे को इनकार ही किया होगा, उसने नो ही सुना होगा। बट इन माई ओपिनियन तरबियत ये नहीं है कि बच्चे को कह देना कि सच बोलो, झूठ ना बोलो, ये बुरी बात है, ये ना करो, ऐसे ना करो, गंदा ना करो, समझते नहीं हो बात को, तुम बात नहीं मानते हो, यू आर मिसबिहेविंग, एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा। हम बच्चों को बस हर टाइम ये लगे होते हैं। नहीं, इन ट्रू मीन्स तरबियत जो है वो ये होती है कि आपका जो वे ऑफ लाइफ है, आप जिस तरह से ज़िंदगी गुजार रहे हैं, आपका बच्चा आपसे सीख रहा है। तरबियत है कि आप अपने बच्चे को थ्रू योर एक्शन सिखा रहे हैं कि उन्होंने ज़िंदगी को किस तरह से लेकर चलना है। अगर कोई खुशी का मौका है, उसको उन्होंने किस तरह से डील करना है। कोई गम का मौका है तो उसमें उनका क्या एटीट्यूड होना चाहिए। अगर गुस्से का इमोशन है उस टाइम उनको कैसा रिएक्ट करना है। अगर वो खुश हैं तो उनको किस तरह से बिहेव करना है। अगर किसी की कोई बात बुरी लग गई है तो उन्होंने क्या करना है। अगर किसी ने आपको अप्रिशिएट किया है तो आपने क्या करना है। गर्ज आप जब सुबह आँख खोलें उधर से लेकर रात सोने तक एक एक एस्पेक्ट जो है आपकी ज़िंदगी का, आपके पूरे दिन का, वो बच्चे आपसे सीख रहे होते हैं और उनके थ्रू आप अपने बच्चों की तरबियत कर रहे हैं। तरबियत का मतलब मेरे ख्याल में है कि आप अपने बच्चे को ज़िंदगी गुजारने का तरीका सिखा रहे हैं। सिर्फ ये कह के नहीं कि सच बोलो, झूठ बोलना बुरी बात है, ऐसे नहीं करते, ऊंचा नहीं बोलते, खामोश हो जाते हैं बड़ों के आगे, ये नहीं करते, वो नहीं करते, लाइक ये तरबियत नहीं है। तरबियत है कि आप थ्रू योर एक्शंस बच्चे को वे ऑफ लिविंग सिखा रहे हैं। सो इन माय पॉइंट ऑफ व्यू, आप सुबह से लेकर रात तक जो जो एक्टिविटीज़ करती हैं, या बीइंग अ फादर आप जो भी एक्टिविटीज़ करते हैं, आपने अपने बच्चों को उसमें इन्वॉल्व करना है। आपने अपने बच्चे को दिखाना है कि लाइफ की सर्टेन सिचुएशंस में हाउ दे आर गोइंग टू डील विद दैट, हाउ दे आर गोइंग टू एक्ट इन सर्टेन सिचुएशंस, ठीक है। जैसे अगर आप खुद सुबह उठने के आदी हैं, सुबह उठ के आप नमाज पढ़ते हैं, वॉक करते हैं, नेचर में टाइम स्पेंड करते हैं, अच्छा सा नाश्ता करते हैं, तो आपका बच्चा भी आपसे ऑटोमेटिकली सीखेगा कि मॉर्निंग की रूटीन या मॉर्निंग का टाइम किस तरह से होता है और कैसे गुजारना चाहिए। वो आपको अपने बच्चे को बताने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप अपने एक्शंस के थ्रू आज वो करेंगी ना, आपका बच्चा उससे सीखेगा, तो कल को कुछ सालों बाद वो यूट्यूब पर बैठ के ये मोटिवेशनल वीडियो नहीं सुन रहा होगा कि मुझे सुबह जल्दी क्यों उठना चाहिए या मुझे हेल्दी ईटिंग क्यों करनी चाहिए, बिकॉज वो आपके एक्शन से ऑलरेडी उसकी लाइफ डिसिप्लिन हो चुकी होगी। सो आपने जो डिसिप्लिन है ना अपनी ज़िंदगी का, वो आपने अपने बच्चे को सिखाना है। आप अपने बच्चे को जैसा बनाना चाहते हैं ना, आपने ये सुना होगा कि जैसा आप अपने बच्चे को बनाना चाहते हैं वैसा आपने खुद बन जाना है, क्योंकि आप थ्रू योर एक्शंस उनको, बच्चा आपसे सीख रहा होता है कि अच्छा ये हो गई है सिचुएशन, अब मैंने ऐसे करना। जैसे फॉर एग्जांपल अगर नमाज पढ़नी है तो अजान हुई है, उसके बाद अच्छा जब अजान होती है तो मैंने मस्जिद चले जाना है, अपने फादर को देखेगा। और अगर जो है वो आपकी डॉटर है तो वो देखेगी अच्छा जब अजान होती है तो उसके बाद मेरी मदर जो है वो चादर ले लेती हैं, नमाज पढ़ती हैं, अच्छा जब अजान हो तो उसके बाद हमने ये करना है। ऑटोमेटिकली बच्चे सीख जाएंगे, आपको उनको कहने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस तरह से जैसे आपका जो है वो अगर आप एक्सरसाइज करते हैं अपनी डेली लाइफ में, तो आपके बच्चे को पता है कि आपका एक्टिव लाइफस्टाइल है, हमने एक्टिव रहना है। कल को आपको उसको कहने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि तुम एक्टिव हो जाओ, तुम क्या सारा दिन पोटैटो काउच बनकर बैठे रहते हो।
آپ جو کریں گے بچہ وہ سیکھے گا. سو میرا ماننا یہ ہے کہ آپ اپنے پورے دن کو کس طرح سے گزارتے ہیں, آپ اپنے لائف کو کس طرح سے گزار رہے ہیں, انجوائے کر رہے ہیں. یہ جو آج آپ بیٹھ کے موٹیویشنل ویڈیو سنتے ہیں یا سنتی ہیں کہ کس طرح سے آپ نے اپنی لائف کو چینج کرنا ہے, آپ خوش کیسے رہ سکتے ہیں, آپ پیسفل لائف کیسے گزار سکتے ہیں, آپ ڈسپلن لائف کیسے گزار سکتے ہیں, آپ اپنے لائف اسٹائل کو بہترین کیسے بن سکتے ہیں, وہ چیزیں آپ آج اپنے بچے کو کر کے دکھائیں تاکہ شروع سے ہی وہ بچہ ان چیزوں کو اڈاپٹ کرے اور ان کو لے کر چلے اور کل کو وہ بیٹھ کر یہ ویڈیوز نہ دیکھ رہا ہو. سو جب آپ مارننگ میں آنکھ کھولیں, آپ کی ایک ایکٹیویٹی ساتھ اپنے بچوں کو انوالو کریں. جیسے میں جب صبح اٹھتی ہوں تو اس کے بعد میری جو بھی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں, جیسے پہلے ٹیتھ برش کرنا, فریش ہوتے ہیں, میں اپنے بیٹے کو اپنے ساتھ لے کر تو میں اس کے ساتھ مل کے ہم ٹیتھ برش کرتے ہیں, ہم فیس واش کرتے ہیں. ہی نوز کے جیسے ممی لوشن اپلائی کر رہی ہیں, موئسچرائزر اپلائی کر رہی ہیں, اس نے بھی اپنا لوشن رکھا ہوا ہے, وہ بھی لوشن اپلائی کرتا ہے, وہ بھی پرفیوم اسپرے کرتا ہے. جو مجھے کرتا ہوا دیکھتا ہے وہ اس کو فالو کرتا ہے. اس کے بعد ہم پھر بریک فاسٹ جب بناتے ہیں تو اس کو میں اپنے ساتھ بٹھاتی ہوں, وہ تھوڑی بہت مجھے ہیلپ کرتا ہے, ادروائز وہ دیکھتا ہے. اس کے ساتھ جیسے ایگ اگر ہے, ایگ بنانا ہے تو ایگ کو وہ توڑ دے گا یا پھر اس کو بیٹ کر دے گا. ٹھیک ہے, تو اس طرح کی چھوٹی چھوٹی میں ہیلپ اس سے لیتی رہتی ہوں. پھر اس کے بعد جب میں ایکسرسائز کرتی ہوں, ہی یوز ٹو ڈو ایکسرسائز ود می. سم ٹائمز اگر میں تھوڑا لیتھارجک فیل کر رہی ہوں یا مجھے ہو کہ آج موڈ نہیں ہے, تو میرا بیٹا مجھے کہہ رہا ہوتا ہے, آلدو ماشاءاللہ ہی از 3 years old only, تو وہ مجھے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ممی اٹھیں ایکسرسائز کرنے. سو یہ ہوتا ہے کہ جب آپ ڈیلی کوئی ایک چیز کر رہے ہوتے ہیں, آپ کا بچہ آپ کو دیکھ رہا ہوتا ہے, تو آپ کے بچے ہی آپ کے لیے جو ہے وہ سورس آف موٹیویشن بن جاتے ہیں. سو پھر میں نے آہستہ آہستہ, شروع سے تو وہ مجھے ایسے ہی دیکھ رہے تھے کہ میں ایکسرسائز کرتی ہوں, اب میں نے کڈس کی ایکسرسائز لگا کے اب میں ان کو بھی دیتی ہوں کہ آپ بھی ایکسرسائز کرو, تو وہ کرتا ہے. تو شروع سے جب وہ ایک چیز اس کی لائف میں آ جائے گی تو اس کی لائف ڈسپلنڈ ہو جائے گی, اور پھر لیٹر آن آفٹر 10 or 20 years اس کو کہنا نہیں پڑے گا کہ آپ صبح جلدی اٹھو اور آپ ایکسرسائز کرو اور آپ ہیلدی ایٹنگ کرو. نو. تو آپ اپنی جو ڈیلی ایکٹیویٹیز, آپ جو ہم کہتے ہیں نا کہ بچوں کے ساتھ ہم یہ نہیں کر سکتے, بچوں کے ساتھ ہم وہ نہیں کر سکتے, بچوں کو ہم سارا دن اسکرین آن کر کے دے دیتے ہیں, آپ جو کر رہے ہیں آپ بس اپنے بچے کو اپنے ساتھ وہ کروائیں. ٹھیک ہے. سو دس از ہاؤ دے آر گوئنگ ٹو لرن فرام یو. آپ سے وہ سیکھیں گے, اس طرح سے آپ ان کی تربیت کریں گے کہ انہوں نے کس طرح سے چیزوں کو لے کر چلنا ہے. اب اگر بینگ اے مدر آپ خود اپنا خیال رکھ رہی ہیں, ہیلدی ایٹنگ کر رہی ہیں, اپنی اسکن کیئر کر رہی ہیں, اپنی کلینینس کا, اپنی ہائیجین کا خیال رکھ رہی ہیں, اس کے ساتھ ساتھ آپ خوش ہیں, آپ اگر باہر جا رہی ہیں, اب بجائے اس کے کہ آپ کہیں گے میرے ساتھ کوئی جانے والا نہیں, جیسے آپ نے دیکھا کہ میں اپنے بیٹے کے ساتھ گئی ہوں اور مزے سے ہم نے ناشتہ کیا, پھر ہی آسک می ٹو ٹیک ہم ٹو دا پارک, تو میں ان کو پارک میں لے کر گئی. ٹھیک ہے, ہم نے ایک اچھا کوالٹی ٹائم اسپینڈ کیا, ہم واپس آ کر بجائے اس کے کہ میں گھر میں بیٹھ کے سوچتی اب یہ بچہ ہے, میں اس کو لے کے کہاں جاؤں, یا میں تو اس کے ساتھ انجوائے نہیں کروں گی, یا میرے ساتھ کوئی اور نہیں ہے جانے والا. نہیں, آپ نے اپنے بچوں کے ساتھ ہی اپنی بانڈنگ اتنی اسٹرانگ رکھی کہ ان کو لے کر آپ انجوائے کریں, تاکہ وہ آپ کو انجوائے کرتا ہوا, آپ کو زندگی کو جیتا ہوا, آپ کو ہنستا مسکراتا ہوا دیکھے. اس کو دیکھ کر وہ بھی زندگی کو جینا سیکھیں گے. سو اپنے بچوں کو اپنے پاؤں کی جو بیڑیاں ہیں آپ نے خود بنایا ہوا ہے, ان کو اپنے ساتھ لے کے چلیں زندگی کے ہر موڑ پہ. اپنے دن میں جو ایکٹیویٹیز آپ کرتے ہیں, اگر میں کلیننگ کرتی ہوں, اپنے بیٹے کو اپنے ساتھ لگاتی ہوں, اکثر آپ میری ویڈیوز میں دیکھتے ہوں گے. ٹھیک ہے, اب جیسے کل میں نے گاڑی صاف کی اپنی, تو میں نے اپنے بیٹے کو اپنے ساتھ لگایا, اس نے میرے ساتھ واش کروائی. ٹھیک ہے. سو اس طرح سے جو ڈیلی جو بھی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں اس میں اپنے بچوں کو اپنے ساتھ انوالو کر لیا کریں. آپ کو ضرورت ہی نہیں ہے کہ آپ اپنے کام کرنے لگیں اور آپ اپنے بچوں کو اسکرین کے آگے بٹھا دیں. آپ جو بھی کریں, جیسے اگر میں ڈش واشنگ کر رہی ہوتی ہوں تو میرا بیٹا میرے ساتھ آ کے کھڑا ہو جاتا ہے اور میں مطلب وہ میرے ساتھ کرواتا ہے. سو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ جو کچھ کریں گے آپ کا بچہ وہی کرے گا. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی لائف ڈسپلن ہو جائے تو آپ اپنے بچے کی لائف ابھی سے ڈسپلن کرنا شروع کر دیں, بائی شوئنگ ہم ہاؤ ٹو لیو اے ڈسپلن ہیپی اینڈ پیسفل لائف. اس پر میں پھر آپ سے ڈیٹیل میں بات کروں گی انشاءاللہ کسی اور ولاگ میں. آج بس ہم ناشتہ کرنے گئے تھے, میں نے بہت انجوائے کیا اپنے بیٹے کے ساتھ. ایز آئی ایم آن اے ڈائٹ, تو میں نے کوئی فینسی بریک فاسٹ میں نے آرڈر نہیں کیا. آئی آرڈرڈ اونلی اے سمپل بلیک کافی, اور ساتھ میں نے آملیٹ لیا تھا وتھ چیز, بیکاز چیز کیٹو میں کھا سکتے ہیں. ایز آئی ایم آن اے کیٹو ڈائٹ, سو میں نے آملیٹ کھایا, اور اپنے بیٹے جان کے لیے ہی لوز ٹو ایٹ فرینچ ٹوسٹ, تو میں نے وہ آرڈر کیے تھے. وی ہیڈ اے لولی ٹائم. سو اس طرح سے اپنے بچوں کے ساتھ انجوائے کیا کریں, اپنے بچوں کے ساتھ ایکٹیویٹیز پلان کیا کریں, کیونکہ آج جو آپ ان کو دیں گے نا, کل کو وہ یہ مومنٹس یاد رکھیں گے, اور آپ ایک بیوٹیفل میموریز اپنے بچوں کے ساتھ کریٹ کریں گے. اور بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ کی بانڈنگ اپنے بچوں کے ساتھ اسٹرانگ ہوگی, اور آپ ان کو سکھا رہے ہیں کہ انہوں نے لائف کو کس طرح سے لے کر چلنا ہے, انہوں نے زندگی کو جینا کیسے ہے, انہوں نے زندگی میں خوش, پیسفل اور پرسکون زندگی انہوں نے کیسے گزارنی ہے. ٹھیک ہے, دیٹ واز آل اباؤٹ ٹوڈے. اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگی اس کو ضرور لائک کیجیے, فرینڈس اور فیملی کے ساتھ شیئر کیجیے, میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجیے. دس از ماریہ سائننگ آف انٹل مائی نیکسٹ ویڈیو. اللہ حافظ.